السلام علیکم خواتین و حضرات، روز مزہ اسلامک مسائل اور اسلامک تعلیمات پیش کرنے والا یوٹیوب کا بہترین چینل دا انفارمیٹو ٹیچر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی بیل آئیکن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ لیٹسٹ آنے والی جتنی بھی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو بما ای میل موصول ہو سکیں۔ ناظرین، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے انفارمیٹک اسلامک چینل بنانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ لوگوں کے جتنے بھی مسائل ہیں اس کو درپیش کیا جائے۔ آپ کا کوئی بھی ٹاپک ہوگا، آپ ٹاپک کے ریلیٹڈ ہمیں کمنٹس میں بتا سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ اس کے مطابق اس ویڈیو میں بتا سکیں گے آپ کو کہ یہ اس کا وظیفہ کیا ہے یا اس چیز کا کیسے حل درپیش کرنا ہے۔ تو ناظرین، بتانے کا یہی مقصد ہے۔ ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک ہے غربت سے نجات کا طریقہ۔ جی ناظرین، غربت سے نجات کا طریقہ یہی ہے کہ جو شخص یا کریم و 90 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھے گا، اللہ رب العزت کی ذات اس کو شفائے کامل اجر عطا فرمائے گی۔ ناظرین، غربت کی وجہ سے ہر انسان درپیش ہے۔ پاکستان میں غربت اتنی زیادہ ہے کہ ہر انسان نوکری کرنا چاہتا ہے لیکن نوکری کرنے کے لیے اس کو بہت سے مسائل کا درپیش کرنا سامنا کرنا پڑتا ہے، کسی کے آگے منتیں کرنی پڑتی ہیں۔ ناظرین، صرف اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ ہماری اس چیز کا بندوبست کر دے، بس اس چیز اس رب کے آگے مانگے، نہ کہ دوسروں کے آگے مانگے، بس اس رب کی عبادت کریں۔ ناظرین، میرے کہنے کا مطلب یہی ہے کہ جو شخص یا کریم و 90 مرتبہ پڑھے گا اول آخری درود شریف کے ساتھ، تو اول اللہ رب العزت کی ذات اس کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے گی۔ آمین سم آمین۔